डियर्स अस्सलाम वालेकुम। हक मौजूद के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सुल्तान रिंद। आज 20 दिसंबर 2024 है, जबकि इससे कबल 10 साल कबल 29 नवंबर 2014 को फजर के नमाज के वक्त सक्खर शहर के साइट एरिया थाने की हदूद में सिंध के नामवर मजहबी और सियासी रहनुमा अल्लामा खालिद महमूद सुमरो को नमाज के दौरान शहीद कर दिया गया। आज अल्लामा खालिद महमूद सुमरो के कत्ल के मामले का फैसला आने वाला है, क्योंकि तमाम तर ट्रायल सेंटर जेल सक्खर के अंदर हुआ। फैसला सुनाए जाने का इम्कान है। जेयूआई सिंध के सेक्रेटरी जनरल अल्लामा राशिद खालिद महमूद सुमरो और जेयूआई सिंध के रहनुमा कारकुनान भी जेल के अंदर और बाहर गिरदनवा में बड़ी तादाद में मौजूद हैं। चलते हैं अल्लामा खालिद महमूद सुमरो के वर्सा, जिनमें उनके बेटे अल्लामा राशिद महमूद सुमरो साहब और दीगर मौजूद हैं, वकला मौजूद हैं। फैसला आता है तो कैसा आता है? फैसले पर अल्लामा खालिद महमूद सुमरो के वर्सा, जेयूआई के रहनुमाओं का, उनके वकला का रद्द-ए-अमल क्या है, ये सब कुछ मुलाजा करते हैं, सुनते हैं और देखते हैं। यहाँ पर मैं आपको मज़ीद जानकारी देता चलूँ। अल्लामा खालिद महमूद सुमरो के कत्ल की जो सुनवाइयाँ हुई, 458 सुनवाइयाँ हुई, जबकि इस ट्रायल के दौरान 17 गवाहों ने अपने बयानात कलमबंद करवाए हैं। इस दौरान 6 जजेस भी तब्दील होते रहे। आज जो जज फैसला सुनाने जा रहा है, वो कौन सा कैसा फैसला सुनाता है, वो सब कुछ सुनते भी हैं, देखते भी हैं। जेयूआई के रहनुमा और अल्लामा खालिद महमूद सुमरो के फरसन राशिद महमूद सुमरो की ज़बानी और उनकी जो वकला हैं उनकी ज़बानी। डियर्स, अभी हम मौजूद हैं सेंटर जेल सक्खर के अंदर। जो अदालती कमरा है, उस कमरे के बाहर अल्लामा खालिद महमूद सुमरो के फर्जंद अल्लामा राशिद खालिद महमूद सुमरो और उनके वकला और दीगर उनके भाई और उनके साथी जज साहब के कमरे अदालत में मौजूद हैं। फैसला सुनाया जा रहा है। अब फैसले के सुनाने के घड़ियां ख़त्म होने वाली हैं। चंद लम्हों में अल्लामा राशिद महमूद सुमरो और उनके वकला बाहर आने वाले हैं। उनसे सुनते हैं कि फ़ैसला कौन सा सुनाया गया। जबकि आपको यहाँ पर यह भी जानकारी देते चलें कि जो अल्लामा खालिद महमूद सुमरो के कत्ल केस में गिरफ्तार मुल्ज़मान हैं, उनकी तादाद जो है वो 6 है। 6 ही मुल्ज़मान गिरफ्तार हैं। अब सिर्फ फैसला सुनने का इंतज़ार है सबको कि फैसला उन गिरफ्तार मुल्ज़मान के खिलाफ कौन सा आता है। फैसला जो आ चुका है, अल्लामा राशिद खालिद महमूद सुमरो अभी मीडिया के सामने बात करेंगे और बताएंगे कि कौन सा फैसला आया, उनका रद्द-ए-अमल क्या है। क्योंकि मैं पहले गुजारिश करूंगा, उससे पहले कि मैं कोई गुफ्तगू करूं, मैं शुक्रगुजार हूं अदलिया का भी और अपने लॉयर जनाब अतर अब्बास सोलंकी साहब का भी। मैं गुजारिश करूंगा पहले जनाब अतर अब्बास सोलंकी साहब की खिदमत में कि वो आपसे मुखातब हों और उनके बाद फिर मैं आपसे बात करूंगा। कौन सा फैसला आया और मुल्ज़मान के नाम क्या है जनाब? जी, वो अभी आ रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदालत ने सबसे पहले जो बात की मुल्ज़मान को डायरेक्ट मुखातिब होकर, तो अदालत ने उनको ये कहा कि गवाहों की गवाही की रोशनी में ये अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि आप पर जुर्म साबित होता है। सबसे बड़ी कामयाबी जो प्रोसिक्यूशन के लिए, इस्तिगासा के लिए या मुद्दई के लिए या उनके ख़ानदान या उनकी जमायत के लिए या पूरी आवाम के लिए जो सबसे बड़ी कामयाबी है, वो यही थी कि अदालत ने कहा कि आप लोगों पर 6 के 6 जवाबदारों पर आप लोगों पर जुर्म साबित हो चुका है। अदालत ने उनको कत्ल के मुकदमे में, कत्ल के इल्ज़ाम में भी उम्र कैद दिए और दहशतगर्दी के इल्ज़ाम के तहत भी उनको उम्र कैद दिए। फिर उनके पास जो गैरकानूनी असला था, कलाशनकोव्स और पिस्टल्स, उनके लिए उनको 7 साल की सज़ा दी है। अच्छा, टू ईच एक्यूज्ड, हर एक जवाबदार को। और ये जो गाड़ी जब पकड़ी थी, उस पर एक जाली नंबर प्लेट लगी हुई थी AYY 387। हालांकि वो किसी सुजुकी वगैरह की नंबर प्लेट थी, लेकिन वो टोयोटा गाड़ी थी। तो जाली नंबर प्लेट के लिए भी उनको सज़ा दी है और राइटिंग के लिए भी, जो वो सारे मिलकर जिन्होंने ये जुर्म किया, उनके लिए अलग सज़ा दी है।
تو عدالت کے جو بھی فیصلے ہوتے ہیں وہ اپیلیبل ہوتے ہیں، تو ہم بھی اپیل میں جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ ان کو سزائے موت ہونی چاہیے تھی، تو سزائے موت کے لیے ہم ہائی کورٹ میں اپیل کریں گے۔ میں ذرا ایک منٹ ذرا کوشچن بعد میں لے لیتے ہیں۔ میں سب سے پہلے تو آج یہاں جتنے بھی وکلاء حضرات تشریف لائے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میرے ساتھ اس وقت جمعیت علماء اسلام صوبہ سندھ کے امیر حضرت سید عبدالقیوم حالجوی صاحب موجود ہیں، پوری صوبائی کیبنٹ موجود ہے، مرکزی کیبنٹ موجود ہے۔ میں اسی پہ آ رہا ہوں، آپ مہربانی کریں، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دیکھیں آج ورثاء اور جماعت نے مشترکہ طور پر کیس کا ججمنٹ سنی ہے، ہم عدالت کا شکریہ ادا کرتے ہیں، لیکن پہلا جملہ جج صاحب نے یہ فرمایا کہ آپ پر یہ جرم ثابت ہو رہا ہے۔ جب عدالت نے ان پر جرم ثابت کیا ہے تو اس کے بعد یہ سندھ کے تاریخ کا پہلا ہائی پروفائل کیس ہے جس کیس کی ججمنٹ آئی ہے اور جس کا جرم ثابت ہوا ہے۔ 10 سال ہم اسی عدالت کے دروازے کھٹکھٹاتے رہے انصاف کے لیے، ہمیں عدالت سے انصاف کی امید تھی، ہے اور رہے گی۔ جب جرم ثابت ہوا ہے تو میں بحیثیت بیٹے کے اپنے 6 بھائیوں سمیت، میں اپنے جماعت سمیت پورے صوبہ سندھ کے کروڑوں عوام کی طرف سے مطالبہ کرتا ہوں کہ جرم کے ثابتی کے بعد عمر قید نہیں، سزائے موت آنی چاہیے۔ شریعت کا تقاضا بھی یہ ہے، اسلام کا درس بھی یہ ہے، اور جان کے بدلے جان، جیسے میرے معزز وکیل جناب اطہر عباس صاحب نے فرمایا ہے، ہم ہائی کورٹ جائیں گے، ہم ان کو سزائے موت دلانے کے لیے ہائی کورٹ جائیں گے، ہائی کورٹ کے دروازے کھٹکھٹائیں گے۔ جب تک ان کو سزائے موت نہیں آتی ہم قانون کا راستہ نہیں چھوڑیں گے۔ امن کے ساتھ آگے بڑھیں گے، قانون کے ساتھ آگے بڑھیں گے، نہ امن امان کی صورتحال کو بگاڑیں گے، نہ قانون اپنے ہاتھ میں لیں گے۔ قانون کی پیروی کرتے ہوئے، امن کو سامنے رکھتے ہوئے عدالت عظمیٰ سے ہم اب ان قاتلوں کو پھانسی کی استدعا رکھیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہائی کورٹ اب ہم، صرف مجھے نہیں، صرف میرے بھائیوں میرے بہنوں کو نہیں، صرف میری والدہ کو نہیں، صرف میری بچیوں کو نہیں، صرف میرے جماعت کو نہیں، پورے صوبہ سندھ کے کروڑوں لوگوں کو انصاف دے گی اور ان کو انشاءاللہ پھانسی پر پہنچائے گی۔ جب تک یہ پھانسی پر نہیں لٹکتے تب تک ہم اسٹرگل اور جدوجہد جاری رکھیں گے۔ جرم ثابت ہوا ہے، عدالت نے انصاف کیا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری امیدیں تھیں وہ ابھی باقی ہیں، ادھورا انصاف ہے۔ مکمل انصاف کے لیے بالائی عدالت کا رخ کریں گے۔ اچھا ادھر صاحب ایک بیر عمر قید کی سزا بدائی دو یا ببیرا تاں ذکر کयो ببیرا آئے پر آنے قانون کے مطابق ہکڑی عمر قید میں بئی عمر قید پوری تھی ونجے۔ ملزمان کے نام کیا تھے؟ حنیف بھٹو، مشتاق مہر، سارنگ ٹوٹانی چانڈیو، الطاف جمالی، لطف جمالی، دریا خان جمالی، 6 جنا۔ کوئی جرمانہ وغیرہ بھی عائد ہوا ہے ان پہ؟ جی ہاں، الگ الگ ہے، وہ جب اپنا ججمنٹ کی کاپی آئے گی تو اس میں 5 لاکھ کا، 5 لاکھ تو قتل میں تھے، 5 لاکھ پھر انسداد دہشت گردی کے جو اس میں اچھا تھے اس میں تھے، اور ہتھیاروں پر تھے، جعلی نمبر پلیٹ پر الگ الگ۔ اگر ہم کہیں مجموعی سزا کی بات کریں، مجموعی سزا کیا ہے؟ مجموعی سزا اور آپ بتا رہے ہیں عمر قید کی سزا ہوئی ہے، تو کس طرح یہ آگے معاملہ آپ چلتے ہوئے کتنے سال بنتے ہیں یہ عمر سے؟ عمر قید پاکستان کے قانون کے مطابق 25 سال بنتی ہے، لیکن دہشت گردی کے کورٹ میں جو رعایتیں ملتی ہیں وہ دہشت گردوں کو نہیں ملتی، اس کیس میں بھی نہیں ملنی چاہیے، اور ان کو دہشت گرد جب عدالت نے ڈکلیئر کر دیا ہے تو دہشت گردوں کے طور پر حکومت پاکستان ان کو جو ہے وہ ٹریٹ کرے۔ راشد صاحب، آپ نے آج اعلان کیا تھا امید انصاف کا دن کا، تو آج آپ کہتے ہیں کہ ادھورا انصاف ملا ہے، تو آپ اس دن کو کس طرح منائیں گے؟ امید ادھورا انصاف کے دن پر آگے جائیں گے، آدھی خوشی منائیں گے، اللہ کے حضور ہم سجدہ بریز ہیں کہ یہ مجرموں پر جرم ثابت ہوا ہے، اللہ سے مزید امید رکھتے ہیں کہ مزید انصاف ملے گا۔ آدھا انصاف ملا ہے، آدھا انصاف کے لیے مزید شاید 10 سال 15 سال 20 سال میرے بیٹوں کو، میرے پوتوں کو، میرے پوتوں کے پوتوں کو بھی اگر اپنے دادا اور پردادا اور اس سے بھی آگے بھی جانا پڑا تو میری نسلیں بھی اس کیس کی پیروکاری کریں گی، لیکن کسی صورت ان کو پھانسی کے پھندے سے پیچھے نہیں چھوڑیں گے۔ عدالت سے اس طرح
اقتدا کریں گے 10 سال کیا 50 سال کیا 100 سال بھی اگر عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹانے پڑے کھٹکھٹائیں گے اور عدالت سے چاہیں گے کہ وہ ان کو پھانسی پر جو ہے لٹکائیں. سلیم بھائی بہت شکریہ جی. سلیم بھائی جلدی ادھر آؤ. علامہ راشد خالد محمود سمرو ان کا موقف، شہید ڈاکٹر خالد محمود سمرو کے وکیل، ان کے مقدمے کے وکیل اطہر سولنگی، ان کی گفتگو آپ نے سنی. 6 ملزمان اور 6 ملزمان کو عمر قید کی سزا سنائی گئی ہے. آج جے یو آئی کی جانب سے یوم انصاف کا دن، امید یوم انصاف کے دن کے حوالے سے انہوں نے منانے کا اعلان کیا تھا، لیکن جب علامہ راشد محمود سمرو نے اس فیصلے کو آدھا انصاف قرار دیا تو اس سوال کے جواب میں راشد خالد محمود سمرو نے کہا کہ اب جو ہے ہم منائیں گے آج کا دن ادھورا انصاف کا دن کر کے منائیں گے، آدھی خوشی اور آدھا غم لے کر ہم آگے بڑھیں گے. جب تک ملزمان کو جان کے بدلے جان کی سزا نہیں سنائی جاتی تب تک وہ اپنی جدوجہد کو قانون کے ذریعے جاری رکھیں گے اور انصاف لے کر رہیں گے. اسی امید کے ساتھ اپنے میزبان سلطان رند کو سینٹر جیل سکھر کے احاطے سے دیجیے اجازت. سندھ سلامت، ساتھ سلامت، پاکستان زندہ باد.